السلام علیکم ویورز، پراپرٹی ایکسچینج کے پینل سے میں ہوں آپ کو ہوسٹ غفور احمد. آج ہم حاضر ہیں ایک نیو ویڈیو کے ساتھ پیراڈائز کے پریزنٹ 51 میں. پیراڈائز کے پریزنٹ 51 میں 500 کے ڈی آر کے یہاں پہ ویلاز ہیں. تو آج ہم اس ویلاز کا آپ کو اندر سے وزٹ کروائیں گے اور دکھائیں گے اس میں کتنے بیڈ روم ہیں اور کتنے اس میں کچن ہیں. تو ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے گا اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا.